کراچی کے علاقے شاہ فیصل میں خورشید بیگم انگلش لینگویج اینڈ کمپیوٹر سینٹر اور لائبریری کا افتتاح کر دیا گیا ہے. افتتاحی تقریب میں رکن قومی اسمبلی اقبال محمد علی، صوبائی وزیر خالد عمر، رکن سندھ اسمبلی نشاط محمد ضیاء سمیت دیگر نے شرکت کی. شرکا سے خطاب کرتے ہوئے ڈاکٹر نصرت نے کہا کہ ایم کیو ایم 21ویں صدی کے تقاضوں سے ہم آہنگ ہو کر چلنے پر یقین رکھتی ہے اور دور جدید کے مطابق ملک و قوم کو تعلیم یافتہ اور ہر شعبے میں ترقی یافتہ بنانا چاہتی ہے. کے رابطہ کمیٹی کے ڈپٹی کنوینر ڈاکٹر نصرت نے شاہ فیصل سیکٹر میں خورشید بیگم انگلش لینگویج کمپیوٹر اینڈ لائبریری کا افتتاح کر دیا. افتتاحی تقریب سے خطاب میں ڈاکٹر نصرت نے کہا کہ ایم کیو ایم علمی اور ٹیکنالوجی کے میدان میں 21ویں صدی کے جدید تقاضوں سے ہم آہنگ ہو کر چلنے پر یقین رکھتی ہے.